السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بڑی خوشی و مسرت کے ساتھ یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ سرزمین کیارپورم میں بڑی ہی عالیشان پیمانے کے ساتھ, بڑی ہی ادب و احترام کے ساتھ آثار مبارک, یعنی وہ مبارک چیزیں جس کی زیارت کرنا ہر مسلمان کے لیے فرض ہے, وہ چیزیں جس کے ہم خواب و خیالوں میں بھی نہیں سوچ سکتے, وہ مبارک بابرکت چیزیں جیسے نالین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, قدم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, موئے مبارک, زلف شریف, خانہ کعبہ کا غلاف, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مزار کی چادر, اور غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے موئے مبارک, قبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مٹی, کربلا کی مٹی, اور اس کے علاوہ میں کیا بیان کروں, ایسے بابرکت مبارک چیزیں جو ہم نے لائی ہے اللہ اور اس کے رسول کے صدقے میں امت محمدی کے لیے, ایک عظیم تحفہ ہے کہ ہماری جانب سے اور ہمارے کیارپورم کے مسجد اسماعیل اہل سنت الجماعت کے صدر علی جناب امیر شریف قادری ربانی کی جانب سے تمام مسلمانوں کے لیے بڑی ہی مسرت اور شادمانی کا پیغام ہے کہ آپ حضرات کے لیے اس سے بڑی کوئی عظیم نعمت نہیں ہو سکتی. اور یہ شان ہے, میں کیا بیان کر سکوں, عظیم وہ شان ہے کہ جس نے رسول کو دیکھا ہے اس کی بات الگ ہے, آج قدم رسول کو دیکھ کر رسول کی دیدار کیا ہوا ہے, یہ شان ہمارے لیے باعث ہے. اور ہمارے صدر صاحب اور ان کے تمام جانب سے, نواز صاحب اور تمام کی جانب سے یہ خوشخبری ہے, یہ باسعادت ہے کہ اللہ ہماری اس کاوش کو قبول فرمائے. ہمارا مقصد بس یہ کہ امت محمدی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں خیر و برکت ہو, ہمارے بھارت کی حفاظت ہو, ہمارے بھارت کے ہر انسان کی اللہ حفاظت رکھے, سب کے کاروبار میں برکتیں عطا فرمائے, اور ہمارا دین اسلام جہاں تک بھی ہے وہ پھولا پھلا آباد رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام امیر شریف ہے, مسجد اسماعیل کا صدر ہوں. ہماری ایک ٹیم ہے, ہماری ٹیم سے ہم سب ریڈی کرے ہیں, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جو حدن مبارک ہے اور جو بھی چیزیں جو حضرت ہمارے حضرت بولے ہیں وہ چیزیں ہم سب منگا کو عوام کو لے کر ایسا بھی زندہ یہ کرنے کے لیے ہمیں بہت سارے ہمیں یہ کرے ہیں چیز ہم سب بھی ہرتے ہیں بھول کر رہ جاتی ہیں آدمیاں, اس کے واسطے نسل کے واسطے ہمیں دکھائیں گے ایسے ایسا چیز آئیں گے بول کر. ترکی میں رہتے ہیں, ممبئی میں اس کے ہیڈ آفس رچا ہے, ہمیں کانٹیکٹ کرے, منگا کو ادھر سب کو زیارت کے لیے کرے, بہت ادنا بہت خوش ہوئے, بہت سارا ادنا مبارکباد بھی دے رہے ہیں ہمارے کو بھی. اللہ کے بہت بڑے بہت بہت مہربانی, احسان ہمارے اوپر بہت نہیں ہوئے, اتنا بڑا کام ہمارا سے ہوا اس کے لیے ہمیں شکریہ. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو کیارپورم کے جو اسماعیل مسجد کے جو ذمہ دار سب لوگ آئے, ہم نے ایک بلایا, ہمیں آئے الحمدللہ. آنے کے بعد یہاں بہت بڑا ایک کرشمہ دیکھے درگا ہوا, عجیب اور غریب زندگی میں ہم دیکھے نہیں تھے, اللہ تعالیٰ وہ ہم نے آنکھوں سے دکھایا, یہ اللہ کا بہت بڑا شکر ہے. تو ہم نے یہ سب چیزیں ملے, اور ہماری امت کو بھی بہت اللہ تعالیٰ یہ جو ہمیں دیکھے, ساری امت کو بھی اللہ تعالیٰ یہ دکھانا ایسے چیزاں, اور بہت ہمیں خوشی ہوئی آ کر دیکھے. اور پورے صحابیان کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پکڑ کر پورے صحابیان کے نالائن تھے, ان کے مٹی تھی, ان کے سنت کے تھے اور پانی تھا, ہر چیز خواجہ غریب نواز کے نالائن تھے, سب چیز دیکھے ہمیں, یہ اللہ کا بہت بڑا شکر ہے. اور یہ ہمیں جو دیکھے اور امیڈیٹلی ہمیں کیا کرے, نیشنل اکرم صاحب کو بلا لیا, ہمیں بلا کر ہمیں آتے کے بعد امیڈیٹلی انہوں کام کی تھے وہ جگہ سے بہت جلدی آئے, آ کو یہ پورا کور کرے, اور جتنا بھی ہوا ہماری امت مسلمہ کو یہ تک پہنچانا ہے, اور اس کے چیز کے اندر ہمیں عبرت حاصل کرنا ہے. اللہ تعالیٰ جو ہمیں آنکھ سے دیکھے, اللہ تعالیٰ ہر مومن کو دکھانا, ہر ماں بہن کو دکھانا, اور اس کے اوپر توجہ دینا, عمل کرنا, کیونکہ یہ تو بہت بڑی چیز ہے جو ہمیں خواب و خیال میں سوچے نہیں تھے, جو آج ہمیں چیز دیکھے ہیں وہ الحمدللہ آنکھ پہ کاٹیا رہی ہم نہ بولنے کے واسطے. یہ جتنے بھی چیزیں ہیں یہ سب ہمیں چیزیں دیکھو ہی سو آنکھوں سے دیکھو ہی, آپ بھی اللہ چاہا تو آپ بھی دکھا سکتی دیکھ سکتی, اللہ چاہا دعا کرو بس, انشاءاللہ اور کام موقع ملتا ہمیں امیڈیٹلی سب کچھ سناتی, آ کو وہاں زیارت کر لے سکتی. السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسماعیل مسجد کے صدر امیر شریف بھی یہ آثار مبارک منگا کو ہی
غریب اور غریب عوام کے واسطے باہر ملک کو جا کو دیکھ سکتے نہیں, زیارت کر سکتے نہیں. یہاں کو منگا کو ہی ترکی سے بمبے کو آتا, بمبے سے یہاں منگا کو ہی یہاں پورے غریب عوام کو زیارت کر رہے, اس کا لطف اٹھا رہے. تو اس میں اور دوسرا کیا کہنا چاہیں گے آپ, کیونکہ تو ہر جگہ بھی یہ اسلام کے اندر سب سے بڑی چیز ہے کہ فوٹو تصویر نہیں لے سکتے, فوٹو تصویر نہیں لے سکتے, یہ چیزیں کی میڈیا والے کو بندے کون تو بندے نہیں لے سکتے, آ کو خود آ کو زیارت کر سکتے ہوں تاج.